अस्सलामुअलैकुम दोस्तों भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? खुश हैं? ठीक है, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आज बड़ी ख़बर आपको दे रहे हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं बहुत ज़्यादा, जिसके काफ़ी आप देर से इंतज़ार कर रहे थे और वो बड़ी ख़बर आ गई है। और बड़ी ख़बर ये है कि तहरीक इंसाफ का धड़न तख्ता होने वाला है। और आज जो है असम्बली के फ्लोर पे, कौमी असम्बली में अख्तर मैंगल, जिनके 4 कौमी असम्बली के वोट हैं, उन्होंने तहरीक इंसाफ से अलहदगी का बाकायदा ऐलान कर दिया है। ये दोस्तों बहुत बड़ी ख़बर है। मैं आपको ये बता दूं अब इसके रिज़ल्ट वगैरह क्या होगा। आपको जैसे पता है कि ना न्याजी का पहले दिन से अक्सरियत थी और ना न्याजी जीता था। इसको मसनूई तरीके से सारे सहारे तुक्के वगैरह दे के तो एक बिल्डिंग ऐसी खड़ी करने की कोशिश की गई थी, ना इसमें कोई सलाहियत थी कि ये बढ़ा चढ़ के अब मैंने आपको कई दफ़ा ये वीडियो पहले बनाई है कि ये तो हमारे जो अपोजिशन लीडर है शहबाज शरीफ, उनकी ये कसूर था कि ये तकरीबन 1 साल से वो उन्होंने कोई रोल अदा नहीं किया। वरना अगर वो 1 साल पहले भी ये जनाब शहबाज शरीफ साहब मुतहरक हो जाते, तहरीक चलाते, तो पीर पेगाड़ा भी इनसे नाराज़ था, MQM वाले भी नाराज़ थे। ये साल पहले की बात है। और अख्तर मैंगल साहब भी नाराज़ हुए। तो ये सारा चीज़ आपको ये मुसीबत आज ना देखना पड़ती कि पाकिस्तान की मईशत माइनस पे चली गई है और इसको पूछने वाला कोई नहीं है। तो अभी भी इसको मसनूई सहारों से इधर उधर से किया गया, फिर कोई आज़ाद उम्मीदवारों को इकट्ठा किया गया। इमरान खान सिर्फ जो मसनूई सहारे लेके आया था ना, उससे भी उसकी 4 वोटों की अक्सरियत थी, जो आज ये 4 वोटों की अक्सरियत ख़त्म हो गई है। इसके अलावा बलूचिस्तान असम्बली के 2 आज़ाद अरकान हैं, जो वो भी अख्तर मैंगल के साथ ही जाएंगे। तो वो 2 अरकान जो हैं कौमी असम्बली के, वो भी इमरान खान से नाराज़ हैं और वो भी इमरान खान से। अब आज अख्तर मैंगल ने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा है कि हमने इनके साथ बड़ा ताउन करने की कोशिश की है, लेकिन तहरीक इंसाफ वालों ने, इमरान खान वालों ने किसी वादे का पास नहीं किया। वो कर ही नहीं सकता, उसकी ये सलाहियत ही नहीं है उसकी। कसम खुदा की उसकी ये ज़रा भी सलाहियत नहीं कि इमरान खान वज़ीर आज़म, क्या मैं कहता हूँ, वो MNA नहीं बन सकता था। उसको 4 सीटों से जितवाया गया। शहबाज शरीफ को 400 वोटों से हराया गया। कराची से साद रफ़ीक को चंद 100 वोटों से हराया गया। और इस तरह करके उसकी तो कोई कारकर्दगी थी ही नहीं। ये तो पाकिस्तान की जो 72 साल तारीख़ है, उसमें निकम्मा तरीन वज़ीर आज़म को एस्टेब्लिशमेंट लाई थी, और जो अपनी कारकर्दगी की वजह से आज ढेर हो गया है। ठीक है, अब हालात ये हैं कि अब इमरान खान भी अपना जो लाड़काना का दौरा सुना है मुख्तसर करके वो आने लगे हैं। उनको भी बड़ा धचका लगा है, क्योंकि उन्हें उम्मीद नहीं थी, क्योंकि पहले 2 दफ़ा वो अलहदा होना चाह रहे थे, तो उनको एस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए रोका गया। उनको जनाब ये मुख्तलिफ सहारों के ज़रिए उनको रोका गया, तो वो रोके। लेकिन आज उन्होंने बग़ैर ऐलान किए, अख्तर मैंगल साहब ने असम्बली में ऐलान कर दिया, ताकि कोई उनके ऊपर कोई दबाव आ ही ना सके। और ना कोई ऐसा इंदिया दिया, ना हम लोगों को, ना किसी को, ना TV वालों को, किसी को भी नहीं पता चला कि आज अख्तर मैंगल क्या करने जा रहे हैं। ठीक है, अब ये जो इमरान खान का कराची का दौरा है ना, वो भी इसी हवाले से था कि वो, क्योंकि ज़ाहिर है वज़ीर आला को तो मिलने गए नहीं, कोरोना के लिए तो वो गए नहीं। वो तो गए इसीलिए थे कि पीर पेगाड़ा से और वो जो MQM वाले हैं उनसे मिला जाए, और उनके अंदर भी खिंचाव है। अब काफ लीग के भी जो बता रहे हैं कि जो 7-8 जो MNA हैं, उनमें से 5 MNA ने इजहार अदम एतमाद कर दिया है। अब ये लगता है, मैं आपको ये बता दूं कि ये जो इत्तेहाद इन लोगों ने किया था और ख़त्म हो गया। अब बज़ाहिर तो ये है कि अब इमरान खान अपनी अक्सरियत ख़त्म कर बैठे। ठीक है, और अब इसको आके थोड़ा सा रीजाइंडर करने के लिए अब मुस्लिम लीग नून जो है वो मुतहरिक हो, तो ये बजट भी पास नहीं हो सकता। मैं आपको ये बताऊं, इतना ख़तरनाक सूरत हाल है। 4 वोटों की अक्सरियत से वो आया था,
اور اس کے بعد جو ہے وہ اب باقی بھی کھسک رہے ہیں سارے، ایسے ریت کی طرح وہ گر رہے ہیں، تو اب ان کو کوئی سنبھالنے والا ہو نا، جو وہ کھسک رہے ہیں ادھر سے، تو ان کو کوئی سنبھالنے والا ہو، تو وہ سنبھالنے والا فی الحال کوئی نہیں ہے۔ پہلے بھی یہ شہباز شریف کی نالائکیاں نہ ہوتی، شہباز شریف صاحب کی نالائکیاں نہ ہوتی تو یہ حکومت ایک ہفتہ بھی نہیں چلنے والی، نہ چل سکتی تھی، ٹھیک ہے۔ ہم اکثر کہتے تھے کہ عمران خان نے بھانمتی کا کنبہ جوڑا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، تو یہ ادھر ادھر سے لایا گیا، کیا گیا، جہانگیر ترین اور اسٹیبلشمنٹ اور یہ وہ سارا، تو اس نے مصنوعی طریقے سے ایک اپنے آپ کو بنایا ہوا تھا۔ وہ اس قابل ہی نہیں ہے، وہ تو قسم سے اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ وزیر اعظم رہے، لیکن اب اس کے نام کے ساتھ لگ گیا ہے۔ چلے، وہ ایک آدمی نے وہ مشہور کیا تھا کہ یار آپ عمران خان کے نام کے ساتھ نا وزیر اعظم کا لفظ دیکھ کے پریشان نہ ہوا کریں، ہمارے گاؤں میں جو کھوتا ریڈی ہے نا اس کے پیچھے بھی لکھا ہوتا ہے F-16 یہ اس نے لطیفہ بنا کے بھیجا۔ تو بہرحال آج ایک بہت بڑا کھڑاک ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ہی آپ دیکھیں گے کہ MQM والے بھی جو ہے نا وہ علیحدہ ہوں گے، اور اگر اپوزیشن چاہے، میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں، اگر اپوزیشن شہباز شریف صاحب چاہے، بلاول بھٹو صاحب چاہیں، تو یہ بجٹ بھی نہیں پاس ہو سکتا۔ جو ظالمانہ بجٹ پیش کیا گیا ہے نا، جس کے لیے ہم گو عمران گو کی تحریک چلا رہے تھے، آپ کو پتہ ہی ہے، اور جس میں انہوں نے ملازمین کی اور ریٹائرڈ پینشنرز کی کوئی تنخواہ نہیں بڑھائی، پوری تاریخ 70 سالہ تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے، پنجاب والوں نے بھی نہیں بڑھائی۔ تو یہ سارا مصنوعی سہارے جو ہے نا وہ ختم ہو گئے۔ آج اختر مینگل صاحب کا بڑی جرأت کا مظاہرہ اس نے کیا، اور اس نے کوئی دھمکی نہیں دی، اس نے یہ سوچا ہے کہ جناب مومن ایک سوراخ سے دوسری دفعہ نہیں ڈسا جا سکا، تو اس کو پہلے بھی وہ علیحدہ ہونا چاہ رہا تھا، تو اس کو مختلف حوالے سے اس کے اوپر دباؤ ڈالا جاتا رہا، تو وہ اس کے جو ہے نا عمران خان کے ساتھ رہا، اور اس کو کچھ دن کا آکسیجن مل گیا عمران خان کو، کچھ دن کا، ورنہ یہ آج سے سال پہلے بھی یہ چیز ختم ہو جانی تھی۔ تو اب انہوں نے اعلان کر دیا ہے، اور انہوں نے اعلان کیا ہے، اور سارے آپ تبصرہ بھی دیکھیں گے، میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ اختر مینگل صاحب اب واپس جانے والے نہیں ہیں۔ یہ وہ لیڈر نہیں ہے کہ جو اس کو دوبارہ بھی عمران خان فون کر دے تو وہ کہے گا ٹھیک ہے۔ اس نے کہا نہیں جی، میں اپنا اسمبلی میں رول ادا کروں گا، میں ایوان میں اپنا رول ادا کروں گا، اور وہ رول کیا ہے؟ وہ رول یہ ہے کہ آپ جناب یہ عدم اعتماد کی تحریک آئے، مسلم لیگ نون والے جرأت کا مظاہرہ کریں، کیونکہ اب سب سے بڑی پارٹی یہ ہے، تو یہ بڑی تبدیلی آ سکتی ہے، بشرطے کہ شہباز شریف صاحب اپنی پارٹی کو کلیئر چٹ دیں۔ تو اب یہ بڑا اچھا موقع ہے، غریب عوام کو، پاکستان کی عوام کو عمرانی ظلموں سے بچانے کے لیے آگے آئیں، اور جو نان الیکٹڈ بندوں کے ذریعے یہ حکومت چلائی جا رہی تھی، جس میں سارے کے سارے فارنر تھے، میں آپ کو پہلے گن کے بتا تو کہوں کہ شہباز گل ہو، معیز یوسف ہو، زلفی بخاری ہو، شہزاد اکبر ہو، یہ نتاشا ہو، یہ سارے کے سارے انہی کے ذریعے حکومت چلائی جا رہی تھی، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ حکومت بھی ختم، اور پنجاب کی بھی ختم۔ اب کچھ لوگ یہ کریڈٹ دینا چاہیں گے جہانگیر ترین صاحب کو، تو بالکل دیں، ان کا بھی ہو سکتا ہے رول ہو جہانگیر ترین کا، کیونکہ پچھلی دفعہ جب معاہدہ ہوا تھا 8 اگست کو، تو جہانگیر ترین صاحب نے شک وار ان سے معاہدہ کروایا تھا، اور جہانگیر ترین صاحب وہاں موجود تھے، ان کی موجودگی میں یہ معاہدہ ہوا تھا۔ تو اب وہ لندن میں بیٹھ کے وہ سارا کچھ ہو سکتا ہے، ان کا رول بھی ہو۔ ان کا رول کیا ہے؟ اصل میں تو ان کی کارکردگی ہے، جس سے کوئی بھی مطمئن نہیں ہے۔ مسلم لیگ کاف والے بھی مطمئن نہیں ہیں، MQM والے بھی مطمئن نہیں ہیں، پیر پگاڑا بھی مطمئن نہیں ہے، اور اختر مینگل بھی مطمئن نہیں۔ تو اب ان کو میدان میں آنا چاہیے، نون لیگ والوں کو میدان میں آنا چاہیے۔ میں آپ کو یہ بتاؤں، خود بخود نوالا ان کے منہ میں نہیں جائے گا، اب متحرک ہونا پڑے گا۔ اب سارا یہ پاکستان کو اور کتنا ڈبونا ہے آپ نے، آپ اس کے ذمہ دار ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہہ دیا تھا کہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ لائی تھی، لیکن اس کو دوام بخشا، اس کو طاقت بخشی اپوزیشن نے۔ یہ انہوں نے کلیئر کٹ پرسوں کہا ہے
کہ نون لیگ نے اور پیپلز پارٹی نے عمران خان کو طاقت دی ہے، طاقت دماغ بخشی ہے، حکومت کرنے کا موقع دیا ہے، ورنہ یہ ان کو نہیں ہو سکتا تھا۔ تو آج یہ گڈ نیوز ہے جو آپ کو ہم دے رہے ہیں۔ آپ دیکھیں ہمارا لاڈلا جو شہباز شریف ہے وہ کیا رول ادا کرتا ہے۔ بہرحال اس وقت پچ تیار ہے، یہ بجٹ بھی منظور نہیں ہو سکتا، اور عمرانی حکومت جو ہے وہ اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی ہے، یہ دھڑام سے گرے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ گرانے والا آتا ہے یا نہیں آتا، یہ دیکھنا ہے۔ یہ خوشخبری آپ کو مبارک ہو۔